مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ زمین افسردہ قدم لگ زیدہ لگ زیدہ زمین افسردہ مدینے کا سفر ہے اور میں
نم دیدہ نم دیدہ کہاں میں اور کہاں اس روزہ اقداس کا نظارہ کہاں میں اور کہاں اس روزہ اقداس کا نظارہ نظر اس سب پہ اٹھتی ہے مگر دو زیدہ دو زیدہ نظر اس سمجھتے اٹھتی ہے گاڑی روک دیجئے در زیدہ در زیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ نم دیدہ زبی افسردہ افسردہ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ نم دیدہ غلامان محمد دور سے پہچان جاتے ہیں غلامان محمد دور سے پہچان جاتے ہیں مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ نم دیدہ جبھی افسردہ افسردہ قدم لگ سیدہ لگ سیدہ اور حضرات یہ شعر میں الحاج حاجی مستقیم علی صاحب قبلہ جو عمرے کے لیے روانہ ہو رہے ہیں اپنے والدہ کے ساتھ ایک شعر میں ان کے حوالے سے حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائے اور گاڑی والے تو چلتے بھی رہے گاہے بگاہے روک دی جائے میں شعر حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائے مدینہ جا کے ہم سمجھے تقدس سے کسی کو کہتے ہیں مدینہ جا کے ہم سمجھے تقدس سے کسی کو کہتے ہیں ہوا پاکیزہ پاکیزہ ہوا پاکیزہ پاکیزہ فضا سنجیدہ سنجیدہ ہلو تمام بھائیوں سے ماں اور بہنوں سے گزارش ہے کہ لائن لگا کر کے چلیں اور آنے جانے والوں کے لیے راستہ بھی چھوڑ دیں گاڑی والے ڈرائیور سے بھی گزارش ہے تھوڑا کنارے لے کے چلیں آنے جانے والوں کے لیے راستہ بھی چھوڑ دیں آپ حضرات ایک طرف تھوڑا سا راستہ بھی دے دیں آنے جانے والوں کو تکلیف نہ ہو اور تھوڑا سا لمبی لائن بنا لیں آگے پیچھے ہو جائے آگے پیچھے ہو جائے اور اپنے داہنی طرف تھوڑا سا جگہ چھوڑ دیں تاکہ آنے جانے والوں کو تکلیف نہ ہو ہوا پاکیزہ پاکیزہ فضا سنجیدہ سنجیدہ ہوا پاکیزہ پاکیزہ ہوا سنجیدہ سنجیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ نم دیدہ مدینہ جا کے ہم سمجھے تقدس کسی کو کہتے ہیں مدینہ جا کے ہم سمجھے تقدس کسی کو کہتے ہیں کہتے ہیں ہوا پاکیزہ پاکیزہ ہوا
پاکیزہ بھیجا سنتیدہ سنتیدہ نوا پاکیزہ پاکیزہ بھیجا سنتیدہ سنتیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ مدینے سفر ہے اور میں نمدیدہ جب افسردہ افسردہ قدم لگزیدہ اور یہ شعر میں الحاج جو ہے آج بیرون نساء عمرہ کے لیے روانہ ہو رہی ہیں اپنے صاحبزادے یعنی لڑکے الحاج مستقیم صاحب کے ساتھ میں ایک شعر میں الحاج امین اجمیر النساء کے حوالے کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں بصارت کھا گئی لے کے بصیرت کو سلامت ہے بصارت کھا گئی لے کے بصیرت کو سلامت ہے مدینہ ہم نے دیکھا ہے مدینہ جب افسردہ افسردہ بدن لگ زیدہ وہی اقبال جس کو نازی تھا کل خوشی میں جازی پر وہی اقبال جس کو نازی تھا کل اپنے پر فراق طیبہ میں رہتا فراق طیبہ میں رہتا ہے اب رنگیدہ رنگیدہ فراق طیبہ میں رہتا ہے اب رنگیدہ رنگیدہ مدینے کا سفر ہے نمدیدہ نمدیدہ